हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ऑनलाइन क्लासेस के लिए और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ क़ारी अबू सईद अल-सईद कुरान अकेडमी की तरफ से एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो इंशाअल्लाह आज नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 11 और दूसरी सबक को हम स्टार्ट करेंगे पेज नंबर 21 से। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप या आपकी फैमिली में से कोई भी मेंबर ऑनलाइन कुरान पढ़ना चाहता हो तो स्क्रीन पे जो नंबर आपको नज़र आ रही है इस नंबर पे आप हमारे साथ व्हाट्सएप और इस तरह कॉल के ज़रिए रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ ऑनलाइन कुरान पढ़ाने की सहूलत मौजूद है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा लाम ज़बर अल, हा ज़बर हा, अल हा, मीम ज़बर मा, अलहम, आगे वक्त अलहम। हमज़ा नून ज़बर अन, शीन ज़बर शा, अनश, रा ज़बर रा, अनशर, आगे वक्त अनशर। हमज़ा नून ज़बर अन, क़ाफ ज़बर क़ा, अनक़, दाद ज़बर दा, अनक़द, आगे वक्त अनक़द। दाल मीम ज़बर दम, दाल ज़बर दा, दम दा, मीम ज़बर मा, दम दम, आगे वक्त दम दम। आइन सीन ज़बर अस, आइन ज़बर आ, अस आ, सीन ज़बर सा, अस अस, आगे वक्त अस अस। हमज़ा आइन ज़बर अ, बा पेश बू, अबू, दाल पेश दू, अबुदु, आगे वक्त अबुद। नून आइन ज़बर ना, बा पेश बू, नाबू, दाल पेश दू, नाबुदु, आगे वक्त नाबुद। या खा ज़बर यख, रा पेश रो, यखरो, जीम पेश जो, यखरुजु, आगे वक्त यखरुज। या हा ज़बर यह, सीन ज़बर सा, यहसा, बा पेश बू, यहसबु, आगे वक्त यहसब। या शीन ज़बर यश, रा ज़बर रा, यशरा, बा पेश बू, यशरबु, आगे वक्त यशरब। या शीन ज़बर यश, हा ज़बर हा, यशहा, दाल पेश दो, यशहदु, आगे वक्त यशहद। तरा ज़बर तर, हा ज़बर हा, तरहा, क़ाफ पेश को, तरहक़ु, आगे वक्त तरहक़ु। ताइन ज़बर ता, रा ज़ेर री, तारी, फा पेश फू, तारिफु, आगे वक्त तारिफ। हमज़ा क़ाफ पेश उक़, सीन ज़ेर सी, उक़सी, मीम पेश मो, उक़सिमु, आगे वक्त उक़सिम। या बा पेश युब, दाल ज़ेर दी, युबदी, हमज़ा पेश उ, युबदिउ, आगे वक्त युबदि। या नून पेश युन, फा ज़बर फा, युनफ़ा, खा पेश हो, युनफ़ख़ु, आगे वक्त युनफ़ख़। या नून ज़बर यन, क़ाफ ज़बर क़ा, यनक़, लाम ज़ेर ली, यनक़ली, बा पेश बू, यनक़लिबु, आगे वक्त यनक़लिब। या पेश यू, वाव सीन ज़बर वस, युवस, वाव ज़ेर वी, युवस्वी, सीन पेश सो, युवस्विसु, आगे वक्त युवस्विस। सा पेश तो, क़ाफ पेश को, थक़ु, लाम ता ज़बर लत, थक़ुलत, आगे वक्त थक़ुलत। हा पेश हो, शीन ज़ेर शी, हुशी, रा ता ज़बर रत, हुशिरत, आगे वक्त हुशिरत। सीन पेश सो, ता ज़ेर ती, सोती, हा ता ज़बर हत, सोतिहत, आगे वक्त सोतिहत। काफ पेश को, शीन ज़ेर शी, कुशी, ता ता ज़बर तत, कुशितत, आगे वक्त कुशितत। नून पेश नो, शीन ज़ेर शी, नुशी, रा ता ज़बर रत, नुशिरत, आगे वक्त नुशिरत। नून पेश नो, साद ज़ेर सी, नुसी, बा ता ज़बर बत, नुसीबत, आगे वक्त नुसीबत। हमज़ा ज़बर आ, थरा ज़बर थर, अथर, नून ज़बर ना, अथरना, आगे वक्त अथर। वाव ज़बर व, सीन ता ज़बर सत, वसत, नून ज़बर ना, वसतना, आगे वक्त
وسطن. فا زبر فا، را غین زبر راغ، فرغ. تا زبر تا، فرغت. اگے وقف فرغت. تا همزه زبر تا، تا واو پیش تو، تأتو. نون زبرنا، تأتون. اگے وقف تأتون. یاسین پیش یسقا، فاو زبر قو، یسقو. نون زبرنا، یسقون. اگے وقف یسقون. یا فا زبر یف، عین زبر ع، یفع. لام واو پیش لو، یفعلو. نون زبرنا، یفعلون. اگے وقف یفعلون. یا عین زبر یع، میم زبر ما، یعم. لام واو پیش لو، یعملو. نون زبرنا، یعملون. اگے وقف یعملون. یا عین زبر یع، لام زبر لا، یعلا. میم واو پیش مو، یعلمو. نون زبرنا، یعلمون. اگے وقف یعلمون. یا ضاد زبر یضحى زبر ح، یضحى. کاف واو پیش کو، یضحکو. نون زبرنا، یضحکون. اگے وقت یضحکون. یا کاف زبر یک، سین زیر سی، یکسی. با واو پیش بو، یکسبو. نون زبرنا، یکسبون. اگے وقت یکسبون. یا دال زبر ید، خا پیش خو، یدخو. لام واو پیش لو، یدخلو. نون زبرنا، یدخلون. اگے وقت یدخلون. یا نون زبر ین، زا پیش زو، ینزو. را واو پیش رو، ینزورو. نون زبرنا، ینزورون. اگے وقت ینزورون. پیج نمبر 22. تا عین زبر تع، با پیش بو، تعبو. دال واو پیش دو، تعبدو. نون زبرنا، تعبدون. اگے وقف تعبدون. همزه نون زبر ان، عین میم زبر عم، انعم. تا زبرتا، انعمت. اگے وقف انعمت. همزه نون زبر ان، ذال را زبر ذر، انذر. نون الف زبرنا، انذرنا. اگے وقف انذرنا. همزه نون زبر ان، زالام زبر زل، انزل. نون الف زبرنا، انزلنا. اگے وقت انزلنا. تو معزز ناظرین، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جب زبر کے بعد الف آ جائے تو اس الف کو ہم پڑھیں گے. اگر دو زبر کے بعد الف آ جائے تو اس الف کو ہم نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. خا زبر خا، لام قاف زبر لق، خلق. نون الف زبرنا، خلقنا. اگے وقت خلقنا. را زبر را، فا عین زبر فع، رفع. نون الف زبرنا، رفعنا. اگے وقت رفعنا. واو زبر و، ضاد عین زبر ضع، وضع. نون الف زبرنا، وضعنا. اگے وقت وضعنا. نون طا پیش نطفه زبر فا، نطفه. تا دو زیرتین، نطفه. اگے وقت نطفه. عین با زیر عبر زبر را، عبره. تا دو پیشتن، عبرة. اگے وقف عبره. زاجیم زبر زجر زبر را، زجره. تا دو پیشتن، زجرة. اگے وقف زجره. تا ذال زبر تذ، کاف زیر کی، تذکی. را زبر را، تذکره. تا دو پیشتن، تذکرة. اگے وقف تذکره. میم سین پیش مصفا زیر فی، مصفی. را زبر را، مصفره. تا دو پیشتن، مصفرة. اگے وقت مصفره. میم همزه پیش مو، صاد زبر صا، مؤصاد. دال زبر دا، مؤصده. تا دو پیشتن، مؤصده. اگے وقت مؤصده. میم سین زبر مس، غین زبر غا، مسغا. با زبر با، مسغابه. تا دو زیرتین، مسغابه. اگے وقت مسغابه. میم قاف زبر مقرا زبر را، مقرا. با زبر با، مقربه. تا دو زیرتین، مقربه. اگے وقت مقربه. میم تا زبر مت، را زبر را، مترا. با زبر با، متربه. تا دو زیرتین، متربه. اگے وقت متربه. تا ضاد زبر تض، لم یزیر لی، تضلی. لام دو زیر لین، تضلیل. اگے وقت تضلیل. تا قاف زبر تق، واو یزیر وی، تقوی. میم دو زیر من، تقویم. اگے وقت تقویم.
تا کاف زبر تک دال یا زیر دی تکذیب دو زیر بن تکذیب آگے وقف تکذیب تا سین زبر تس نون یا زیر نی تسنی میم دو زیر من تسنیم آگے وقف تسنیم میم سین زیر مس کاف یا زیر کی مسکی نون دو زبر نن مسکینن آگے وقف مسکینا میم میم زبر مم نون واو پیش نو ممنون نون دو زیر نن ممنون آگے وقف ممنون میم حا زبر مح فا واو پیش فو محفوظ دو زیر ضن محفوظ آگے وقف محفوظ میم خا زبر مخ تا واو پیش تو مختوم میم دو زیر من مختوم آگے وقف مختوم میم سین زبر مس را واو پیش رو مسرو را دو زبر رن مسرورا آگے وقف مسرورا میم شین زبر مش ها واو پیشو مشهو دال دو زیر دن مشهود آگے وقف مشهود همزه با زبر اب و ولی زبر و اب و با دو زبر بن ابوابا آگے وقف ابوابا میم صاد زبر مصف واو پیش فو مصفوف زبر ف مصفوف تا دو زیر تن مصفوفة آگے وقف مصفوفة همزه زا زبر از و ولی زبر و از و جیم دو زبر جن ازواجا آگے وقف ازواجا همزه شین زبر اشت الف زبر تا اشتا تا دو زبر تن اشتاتا آگے وقف اشتاتا همزه طا زیر اطعین کلا زبر ع اطعام میم دو پیشمون اطعام آگے وقف اطعام همزه عین زبر اعنون الف زبرنا اعنا با دو زبر بن اعنابا آگے وقف اعنابا همزه فا زبر اف و ولی زبر و اف و جیم دو زبر جن افواجا آگے وقف افواجا همزه لام زبر الف الف زبر فا الف فا دو زبر فن الفافا آگے وقف الفافا قاف را پیش قر همزه کڑا زبر ا قرآن دو پیش نون قرآن آگے وقف قرآن همزه لام زبر الحمیم زبر حم الحم دال پیش دو الحمد آگے وقف الحمد واو لام زبر ول فاجیم زبر فج والفجر را زیر ری والفجر آگے وقف والفجر تو معزز ناظرین یہ تو ہم نے ہجی سے پڑھی تو ایک دفعہ ہم روانی بھی پڑھتے تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے الہم انشر انقض دمدم عسعس اعبد نعبد يخرج يحسب يشرب يشهد ترهق تعرف اقسم يبدئ ينفخ ينقلب يوسوس ثقلت حشرت سطحت كشطت نشرت نصبت أثرن وسطن فرغت تأتون يسقون يفعلون يعملون يعلمون يضحكون يكسبون يدخلون ينظرون تعبدون أنعمت أنذرنا أنزلنا خلقنا رفعنا وضعنا نطفة عبرة زجرة تذكرة مسفرة مؤصدة مسغبة مقربة متربة تضليل تقويم تكذيب تسنيم مسكينا ممنون محفوظ مختوم مسرورا مشهود أبوابا مصفوفة أزواجا أشتاتا إطعام أعنابا أفواجا ألفافا قرآن الحمد والفجر
तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमने हिजी और रवानी दोनों से पढ़े। तो वीडियो के आखिर में इसी टॉपिक के मुतालिक चंद सवालात मैं आपसे करूँगा, तो आपने ज़रूर इन सवालात की जवाबात हमें कमेंट में देना है। तो सवाल हमारा जो है वक़फ़ के मुतालिक होगा। सवाल नंबर 1 ये है कि अगर आयत की आखिर में गोल निशान आ जाए तो उसको हम क्या नाम कहते हैं और उधर क्या करना चाहिए। अगर मीम आ जाए तो क्या करना चाहिए और इसका नाम क्या है, और तो अगर आ जाए इसका क्या नाम है और क्या करना चाहिए। अगर जीम आ जाए तो इसका क्या नाम है और क्या करना चाहिए। ठीक है, अगर जा आ जाए तो क्या करना चाहिए और इसका क्या नाम है। इस तरह सौद और लाम। तो इन सवालात का जवाब आपने हमें ज़रूर कमेंट में देना है। उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आपको समझ आई होगी। अगर आपको समझ आई और आपको ये वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह नेक्स्ट आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। दुआओं में याद रखना जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।